आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली वीडियो में हमने नमाज की अहमियत जानी थी। आज भी हम नमाज की अहमियत के बारे में जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। नमाज में मशगूल होने से रंज व फिक्र कम होते हैं। हकीम अलामत थानवी रज़ी अल्लाह फरमाते हैं कि हदीस शरीफ में है, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई हादसा पेश आता तो आप जल्दी से नमाज की तरफ रुजू फरमाते। यानी जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई भी परेशानी या कोई हादसा पेश आता तो आप नमाज की तरफ अपना ध्यान कर लेते, नमाज की तरफ रुजू हो जाते। यानी जब आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई बड़ी फ़िक्र पेश आती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी से नमाज में मशगूल हो जाते, ताकि अल्लाह ताला से बातें करके दिल बहलाएं और तसल्ली व सुकून हासिल करें। वाकई तरबिया मशहरा है कि रंज व फ़िक्र की हालत में नमाज में मशगूल हो जाने से रंज बहुत कम हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। अब हम जानेंगे नमाज ना पढ़ने की बहुत सारी वईद हैं। इरशाद बारी ताला है, फ़वैलुल लिमुसल्लीनल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून। सो बड़ी ख़राबी है ऐसे नमाजियों के लिए जो अपनी नमाज को भुला बैठे हैं। अस्तग़फिरुल्लाह। हज़रत इब्न अब्बास से मुरादी है कि वईल जहन्नुम की एक वादी का नाम है जिसकी गर्मी से जहन्नुम भी पनाह मांगती है। अल्लाहुम्मा हाफ़िज़ना। ये वादी इस शख्स का ठिकाना होगी जो नमाज को अपने वक्त पर नहीं पढ़ता। यानी वो नमाज तो पढ़ता है लेकिन उसको बेवक्त पढ़ता है। तो एक ऐसी वादी है जहन्नुम में जिससे खुद जहन्नुम पनाह मांगती है। बेनमाजी दीन को ढाने वाला है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने नमाज तर्क की इसने दीन को मिटाया। अस्तग़फिरुल्लाह। आदमी और कुर्फ के दरमियान नमाज का फ़र्क है। यानी आदमी और कुर्फ के दरमियान सिर्फ नमाज का फ़र्क है। देखिए, आप देखते हैं कि जो गैर मुस्लिम होते हैं वो नमाज नहीं पढ़ते, और इसी तरह अगर हम मुसलमान भी नमाज नहीं पढ़ेंगे तो फिर उनमें और हम में क्या फ़र्क है? सिर्फ नमाज का ही तो फ़र्क है। नमाज ना पढ़ना कुफ्र के बराबर है। जिसने जानबूझकर नमाज छोड़ी तो वो कुफ्र तक पहुंच गया। अल्लाहुम्मा हाफ़िज़ना। बंदे और कुफ्र के दरमियान नमाज छोड़ देने ही का फासला है। यानी बंदे और कुफ्र के दरमियान सिर्फ नमाज छोड़ देना ही का फासला। जैसा अभी हमने बताया कि जो नॉन मुस्लिम होते हैं, जो काफिर होते हैं, वो नमाज ही तो नहीं पढ़ते। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हमारे और उन काफिरों के दरमियान फ़र्क नमाज ही का अहद है। जिसने नमाज को छोड़ा इसने कुफ्र का काम किया। सहाबा और एहतमाम नमाज। हज़रत अब्दुल्ला बिन शक़ीक़ ताबी का कौल है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा नमाज के अलावा किसी अमल के तर्क को कुफ्र नहीं समझते थे। यानी सहाबा के ज़माने में काफिर ही नमाज तर्क करता था। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो सहाबा थे वो नमाज को ही जो तर्क कर देता था उसको ही कुफ्र समझते थे, क्योंकि जो नमाज छोड़ देता था वही कुफ्र के उसमें चला जाता था। क्या बेनमाजी मुसलमान हैं? हज़रत अबू हफीज़ बुखारी से मुरादी है, लोगों ने पूछा कि अगर कोई शख्स नमाज ना पढ़े तो भी मुसलमान रह सकता है? जवाब दिया कि मैंने सब किताबों और कुरान मजीद का मुताला किया ताकि मुझे मालूम हो कि नमाज अदा किए बगैर मुसलमान रह सकता है या नहीं, मगर कहीं भी ऐसा हुक्म ना मिला। बेनमाजी बेईमान है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला ईमान लिमन ला सलातु लहू। जिसकी नमाज नहीं इसका ईमान नहीं। एक अशकाल का जवाब। बाज़ रिवायतों में जो फरमाया गया है, यानी जिसने कसरा नमाज छोड़ दी इसने कुफ्र किया। यहाँ ये शुबा होता है कि बदअमली से मुसलमान काफिर बन जाता है, हालांकि बदअमली से मुसलमान काफिर नहीं बनता। तो कैसे फरमाएंगे? इसका जवाब ये है कि अगर एक मायने में ये है कि जिसने कसर नमाज तर्क कर दी वो काफिर हो गया, तो ये नहीं कहा गया कि बल्कि ये कहा गया है यानी इसने कुफ्र की हरकत की। यानी अगर कोई मुसलमान नमाज छोड़ दे तो हम उसको काफिर नहीं कहेंगे, हम उसको ये कहेंगे कि इसने कुफराना हरकत की।
ایک مسلم جتنی بھی بدعمالیاں کرے گا تو کہا جائے گا کہ کافر کی سی حرکت کر رہا ہے، یعنی ہم اس کو کافر نہیں کہہ سکتے، چاہے ایک مسلمان کتنی بھی بدعمالیاں کر رہا ہے، ہم اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کفرانہ حرکت کر رہا ہے۔ جیسے آج کل ہم بول دیتے ہیں تو بالکل کافر ہو گیا ہے، ہم ایسا نہیں کہہ سکتے، یہ بہت غلط ہے۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بالکل ایسی حرکتیں کر رہا ہے، کفرانہ حرکتیں کر رہا ہے۔ ایک کافر سینکڑوں نیک کام کرتا ہے تو کہا جائے گا کہ اسلام کا کام انجام دے رہا ہے، مگر لفظ مسلم اس کے لیے نہیں بولا جائے گا۔ اسی طرح ایک کافر ہے، وہ بہت اچھے نیک کام کر رہا ہے تو ہم اس کو یہ کہیں گے کہ دیکھو کتنے اچھے نیک کام کر رہا ہے، پر وہ بیچارہ مسلمان نہیں کہلایا جائے گا جب تک اس کا عقیدہ کفر میں تبدیلی نہیں آتی ہے۔ اگر کوئی کافر جب تک مسلمان نہیں ہوگا تو ہم اس کو مسلمان نہیں کہہ سکتے، چاہے وہ کتنے ہی نیک کام کیوں نہ کر لے۔ ہاں، اگر وہ اپنے آپ کو بدل لے اور وہ مسلمان ہو جائے تو پھر ہم اس کو مسلمان ہی کہیں گے۔ اسی طرح اگر کوئی مسلمان کتنی بھی بدعملی کر لے ہم اس کو کافر نہیں کہیں گے۔ اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے کوئی طالب علم اپنے کپڑے دھونے لگے تو یوں کہیں گے کہ کپڑے دھو رہا ہے، مگر اس کو دھوبی نہیں کہیں گے۔ سبحان اللہ، کیا مثال دی ہے۔ جیسے کوئی طالب علم کپڑے دھو رہا ہے لیکن ہم اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ وہ دھوبی ہے، ہم صرف یہ تو کہیں گے کہ وہ کپڑے دھو رہا ہے، ہم اس کو دھوبی نہیں کہیں گے۔ دھوبی بن جانا علامت ہے اس پیشے کو اختیار کرنے کی جس کی وجہ سے دھوبی کہلاتا ہے۔ تو ایک ہے دھوبی بن جانا اور ایک ہے دھوبیوں والے کام کرنا، یعنی دھوبی بن جانا الگ ہو گیا اور دھوبیوں والے کام کرنا یعنی کپڑے دھونا وہ الگ کام ہو گیا۔ اسی طرح ایک ہے کافر بن جانا اور ایک ہے کفر کی حرکت کرنا، اور اسی طرح جیسے ایک کافر بن جانا اور ایک کفرانہ حرکت کرنا۔ تو کافر ایمان کی حرکت کر سکتا ہے اور مسلم کفر کی حرکت کر سکتا ہے۔ حدیث کا مطلب یہی ہے۔ دوزخ کے دروازے پر نام۔ حضرت ابو سعید خدری سے مراد ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑ دی اس کا نام دوزخ کے دروازوں پر اس میں داخل ہونے والوں میں لکھ دیا جاتا ہے۔ نعوذ باللہ۔ جس نے نماز ترک کی اس نے شرک کیا۔ حضرت انس رضی اللہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندے اور شرک کے درمیان نماز ہی کا فرق ہے، بس جس نے نماز چھوڑ دی اس نے شرک کیا۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جس نے نماز چھوڑ دی اس نے شرک کیا۔ بندے اور اس کے شرک کے درمیان صرف نماز ہی کا فرق ہے۔ بے نمازی کے لیے لقمے کی بد دعا۔ ابن جوزی نے لکھا ہے کہ جب بے نمازی لقمہ اٹھاتا ہے تو وہ لقمہ کہتا ہے، لقمہ یعنی جو ہم کھانا کھاتے ہیں نیوالا بنا کر اس کو اردو میں لقمہ کہتے ہیں، کہ اے اللہ کے دشمن یعنی بے نمازی نے مجھے ایسے منہ میں رکھا ہے جو اللہ کا ذکر نہیں کرتا یعنی نماز نہیں پڑھتا۔ استغفر اللہ۔ بے نمازی کی پیشانی پر 3 سطرے۔ ابن جوزی نے لکھا ہے کہ صحت بند کے باوجود جو نماز نہ پڑھنے والا جب قیامت کے روز حاضر ہوگا تو اس کی پیشانی پر 3 سطر لکھی ہوں گی۔ پہلی سطر میں لکھا ہوگا، اے اللہ کے حقوق کو ضائع کرنے والے، یعنی پہلے سطر میں لکھا ہوگا کہ اللہ کے حقوق کو ضائع کرنے والے، اور دوسری نمبر 2 ہے اے اللہ کے غضب کے مستحق، یعنی اللہ تعالیٰ کے عذاب کے تم مستحق ہو، اور تیسری جس طرح تو نے اللہ کے حق کو ضائع کیا آج اللہ کی رحمت سے بھی مایوس ہو جا، اور تیسرا یہ لکھا ہوگا جس طرح تو نے اللہ کے حق کو ضائع کیا ہے آج اللہ کا عذاب تجھے گھیرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی اور آپ کی اور ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمیں 5 وقت کی نماز کی پابندی کرنے والا بنائے۔ بے نمازی کا حشر فرعون کے ساتھ ہوگا۔ اللہ توبہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے نماز کی حفاظت نہ کی وہ قیامت کے دن قارون، فرعون، حامان اور ابی بن خلف کے ساتھ ہوگا۔ اللہ توبہ۔ اس لیے ہمیں آج سے ہی اپنی نماز کی پابندی کرنی ہے اور نماز کو اس طرح سے پڑھنا ہے خشوع و خضوع کے ساتھ، ایک چیز کو ایک صورت کو بہت اچھی طریقے سے ہمیں ادا کرنا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور سبسکرائب بھی کیجئے۔ انشاءاللہ ہم اس کا تیسرا حصہ بھی ضرور لے کر آئیں گے۔ جزاک اللہ خیر۔